बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। लाहौर में जो वज़ीर आला हाउस के सामने मैदान जंग की सूरत हाल हुई, वहाँ से बात शुरू करते हैं। बहुत अहम खबरें हैं। ये जो हेल्थ वर्कर्स के साथ, डॉक्टर्स के साथ हो रहा है, इसकी बात करेंगे। इसके बाद जो अदालतों में हो रहा है उसकी बात करेंगे। बहुत ज़रूरी है कि उसकी बात की जाए, क्योंकि एक आम आदमी जब निज़ाम से, हुक्मरानों से, असल हुक्मरानों से, जालिमों से और उन लोगों से जो इंसाफ पर काबिज हो जाना जानते हैं, उनसे जब वो दाद रसी चाहता है तो वो अदालत का रुख करता है। और अगर अदालत में भी उसको इंसाफ ना मिले तो फिर वो कहाँ जाए? ये तो मरने के बाद चैन वाली सूरत हाल है। अगर मर के भी चैन ना मिले तो फिर बंदा कहाँ जाए? ये सवाल पैदा हो जाता है। ये सूरत हाल हमारे सामने है। इसकी बात करेंगे। अदालतों में क्या हो रहा है बहुत अहम है, मैं आपके सामने रखूं। इस हुकूमत के कुछ भोंपू सहाफियों ने, भोंपू तज्जियाकारों ने और भोंपू चैनल्स ने, ये टिपिकल लौंडे लपाड़े, इन लोगों ने जो काम किया था, उस काम की मुझे आपको इस वक्त ताज़ा सूरत हाल बतानी है। बांग्लादेश की इस उबूरी हुकूमत के जो सरबराह हैं, ग्रामीण बैंक वाले मोहम्मद यूनुस साहब, उनकी मुलाकात हुई थी पाकिस्तानी हुक्काम से। कहा गया था, देखो शहबाज शरीफ सरकार की, इस हाइब्रिड प्लस सरकार की, एस्टैब्लिशमेंट प्लस सरकार, इनकी सिफारतकारी देखो, बांग्लादेश से भी बेहतरीन ताल्लुकात हो गए, ये कहा जा रहा था। अब जो हुआ है, बांग्लादेश ने यहां से पकड़ के कहा है कि हिसाब दो। इसकी भी बात करेंगे। ये हमारे हुक्काम ने बताया नहीं, बांग्लादेश ने जब बताया है तो बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है, आलमी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, हमारे हुक्काम को चुप लगी हुई है। इसकी भी बात करेंगे। बहुत अहम है कि इसकी बात की जाए, बल्कि यहीं से बात शुरू करते हैं। देखिए, हुआ यह है कि सेक्रेटरी खारिजा साहिबा की मुलाकात हुई बांग्लादेश की इस उबूरी हुकूमत के हुक्काम से, और वहां पर जो मुलाकात हुई उसके बाद बीबीसी हमें खबर दे रहा है कि 15 बरस के बाद बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तानी हुक्काम की, बांग्लादेश के हुक्काम की ये मुलाकात थी। खारजा सेक्रेटरियों के दरमियान मुलाकात बहुत अहम थी, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात, मसाइल और तारीख इन दो मुल्कों की, इस पर गुफ्तगू की गई। क्योंकि बांग्लादेश हमारा हिस्सा था, साबिका मशरक़ी पाकिस्तान। और फिर वो कहते थे कि हमें इस्लामाबाद की सड़कों से पटसन की बू आती है। वो कहते थे कि आप लोग हमारे वसाइल लेकर बैठे हुए हैं। और वो जो इलेक्शन जीते थे, उनकी जो सीटें थी और यहां जो सीटें थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, उनमें वही फर्क था जो बताया जाता है ना, फॉर्म 45-47 वालों के दरमियान फर्क था। 17 सीटें, 180 सीटें, वही फर्क था उस वक्त। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत बनवा दी गई थी, यहां इन लोगों की हुकूमत बनवा दी गई। तो वो कहते हैं कि अब आप हिसाब भी देंगे, बांग्लादेश के हुक्काम। तो तारीखी मसाइल पर बात हुई। बांग्लादेश ने मुतालबात रखे हैं पाकिस्तान के सामने। हमारे कहते कामयाब सिफारतकारी, बेहतरीन ताल्लुकात, क्योंकि कंटेनर्स के शिप्स आना जाना शुरू हो गए, जबरदस्त हो गया। बांग्लादेश ने पाकिस्तान से 1971 के बाद जो वाजिबात हैं उनकी मद में 4.32 अरब डॉलर मांगे हैं कि हमारे आप पर बनते हैं पैसे, 4.32 अरब डॉलर ये हमें दीजिए। 1971 की जंग के मुबैना मजालिम और उससे पहले मुसलसल होने वाले मजालिम, बांग्लादेश का यह कहना है कि उस वक्त के फौजी हुक्काम ने बड़े जुल्म ढाए थे, पाकिस्तान मुआफी मांगे इस पर, ये हमसे कहा गया है। और कहा गया 1970 का जो सैलाब था उसके लिए बड़ी गैर मुल्की इमदाद आई थी। उस गैर मुल्की इमदाद में जो मशरकी पाकिस्तान का हिस्सा था, वो हिस्सा नहीं दिया, वो हिस्सा भी हमें दो, बांग्लादेश हमसे ये कह रहा है। उसके बाद बांग्लादेश कह रहा है तकरीबन 3.25 लाख के करीब पाकिस्तानी हैं बांग्लादेश में, उनमें से कुछ आना चाहते हैं तो उनको वापस ले लो। और अब बांग्लादेश हमसे कह रहा है इसके बाद बात कर लेते हैं, ये बीबीसी बता रहा है। हमारे दफ्तर खारिजा के हुक्काम ने इनमें से कोई भी बात नहीं बताई। हमारे यहाँ जो हुकूमत के चाहने वाले सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं, वो कह रहे हैं देखो एक नए दौर का आगाज शहबाज शरीफ सरकार ने कर दिया है। तो ये तमाम बातें हमें हमारे हुक्काम ने नहीं बताई। ये जो आप बीबीसी की खबर देख रहे हैं, ये खबर आपको हकीकत
بتا رہی ہے. ہمارے ہاں تو ہمارے حالات نہیں بتائے جاتے, جو بنگلہ دیش پوچھ رہا ہے وہ کیسے بتایا جائے گا؟ یہ ہمارے حکام کا حال ہے. اس کے بعد وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے کیا ہوا دیکھیے. اصل میں پنجاب اسمبلی کے باہر جو مین روڈ ہے وہاں پر گرینڈ ہیلتھ الائنس, اسپتالوں کا اسٹاف, ڈاکٹرز وغیرہ یہ دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے تھے اپنے مطالبات کے حق میں. ان کا مظاہرہ چل رہا تھا, کئی دن سے چل رہا تھا. سڑک پہ مظاہرہ کرتے تھے, کیمپ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے, نعرے لگاتے تھے, ایکٹیویٹی کرتے تھے, میڈیا کو انگیج کرتے تھے, لیکن ان کی کوئی خاص کوریج وغیرہ نہیں ہو رہی تھی. کبھی کبھی اسمبلی کے دروازے تک, بالکل چیئرنگ کراس کے سامنے پنجاب اسمبلی ہے, اسمبلی کے دروازے تک پہنچ جاتے تھے. وہاں پہنچ کے بھی نعرے وغیرہ لگاتے تھے, پولیس واپس دھکیل دیتی تھی, پیچھے آ جاتے تھے, پرامن مظاہرہ کر رہے تھے. 12 دن ہو گئے, تنگ آ گئے. انہوں نے کہا اب ہمارے مطالبات کوئی نہیں سن رہا تو ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس تک مارچ کریں گے. تو ایک سڑک ہے مال روڈ, اس پر پھر آگے جانا وزیر اعلیٰ ہاؤس تک. جب یہ وہاں پہنچے تو پھر سرکار سامنے آ گئی. سرکار نے پولیس بلا لی, رائٹ گیئر کے ساتھ پولیس بلا لی, تصادم سے نمٹنے کے آلات کے ساتھ. ان کے ہاتھ میں شیلڈ بھی, لاٹھی چارج کے لیے ڈنڈے بھی, اور ان کے پاس آنسو گیس کے شیل کی تیاری بھی, واٹر کینن بھی, سب آ گئی. اور اس کے بعد انہوں نے دھونا شروع کر دیا ان ورکرز کو. اور ان ورکرز کو جب دھونا شروع کیا تو مارا پیٹا, خواتین کو گھسیٹا, بےہودگی کے ساتھ گرفتار کرنے کے لیے یہ سارے کام کیے. اور وہاں پر ہم نے دیکھا کہ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے رہنما وہ شدید زخمی بھی ہوئے, اور پھر ان کو ہم نے طبی امداد ملتے ہوئے دیکھی. تو یہ پنجاب حکومت نے کارنامہ انجام دیا. ڈاکٹر شعیب نیازی کو تو طبی امداد باقاعدہ دی جا رہی تھی. اس طرح سے تشدد کیا گیا ان مظاہرین پر. تو یہ کون کرتا ہے؟ میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی رکھا تھا, فاشسٹ حکمران. وہ حکمران جن کی لیجیٹمیسی پر سوالیہ نشان ہوتا ہے, وہ کسی کو نہیں آنے دیتے. یہ پاکستان تحریک انصاف والے تھوڑی ہیں. ان کے لیے آپ نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے یہ مظاہرہ کرنے جائیں گے تو آپ نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے انتظامات کر دیے کہ ہم تم کو مظاہرہ نہیں کرنے دیں گے. یہ کام یہ سرکار بار بار کر رہی ہے, اور اب یہاں سے ظاہر ہے کہ ان کا جو دھرنا ہے یہ وہاں تک بھی پہنچیں گے. یا تو وہاں ان کو بیٹھنے دیا جائے گا جس کا چانس کم ہے, یا پھر ان کو یہاں سے اٹھایا جائے گا. تو اگلا مرحلہ یہ پھر آئیں گے, جب ان کے مطالبات پورے نہیں ہوں گے تو یہ پھر آئیں گے. یہ سب کچھ آپ ہوتے ہوئے دیکھیں گے. تیاری ہے حکومت پنجاب کی, کیونکہ یہ لوگ بٹھائے گئے ہیں. جو بٹھائے گئے ہیں وہ کیسے لوگوں کی آواز سن سکتے ہیں, ان کا احتجاج سن سکتے ہیں, کیونکہ ان کو عوام کی بیکنگ حاصل نہیں ہے. یہ مریم نواز شریف صاحبہ کی سرکار اس وقت ہمارے سامنے کر رہی ہے. ان تمام حالات میں, یہ ڈاکٹرز کے حالات ہوں, کسانوں کے حالات ہوں, یا پاکستان تحریک انصاف والوں کے حالات ہوں, آپ کہاں جاتے ہیں؟ آپ جاتے ہیں انصاف کے لیے عدالت. عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں, عدالت سے بات کرتے ہیں. صحافیوں کے معاملات ہوں, آپ عدالت جاتے ہیں اور عدالت جا کے بات کرتے ہیں کہ ہمیں دیا جائے انصاف. لیکن پھر ہوتا کیا ہے, آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. علیمہ خان صاحبہ, ان کی بہنیں, یہ لوگ عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, جیل حکام ملاقات نہیں کروا رہے. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی خلاف قانون ملاقات کرنا چاہتے ہیں, قانون کے مطابق, عدالت کی اجازت کے مطابق ملاقات کرنا چاہتے ہیں. نہیں کروائی جا رہی تھی ملاقات, تو یہ توہین عدالت کی درخواست دے کر پہنچ گئے کہ رہنماؤں کی ملاقات نہیں ہو رہی, ہماری ملاقات نہیں ہو رہی, ہماری توہین عدالت کی درخواست دے دیں. اس کے بعد یہ چاہتے تھے کہ درخواست آج ہی اس کی سماعت کی جائے, کیونکہ کئی دنوں سے عمران خان سے ملاقات نہیں ہو رہی, تو آج ہی سماعت کی جائے. تو یہ سماعت بھی نہیں ہوئی. بالآخر یہ لوگ عدالت سے چلے گئے. عدالت نے یہ طریقہ رکھا ہے. میں دیکھ رہا تھا غریدہ فاروقی صاحبہ, وہ علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات کے حوالے سے کہہ رہی تھیں کہ عمران خان خود علیمہ خان سے ملاقات نہیں کرنا چاہتے. عمران خان خود نہیں چاہتے. انہوں نے کہا یہ میری خبر ہے. وہ جو کاشف عباسی صاحب کا شو نہیں ہو رہا نا, اس میں جو ہمارا بھائی بیٹھا ہوا اشفاق اسحاق ستی, وہاں بیٹھ کے غریدہ فاروقی صاحبہ, حسن ایوب صاحب, اور وہاں بیٹھے ہوئے تھے ساتھ میں اطہر کاظمی صاحب, یہ لوگ بات کر رہے تھے. تو غریدہ فاروقی کہنے لگی یہ میری خبر ہے کہ عمران خان ملاقات نہیں کرنا چاہتے خود اپنی بہن علیمہ خان صاحبہ سے. ایک تو یہ خبر آپ کے پاس آئی کہاں سے؟ آپ کی خبریں تو ہم نے دیکھی ہیں, پیپرا والی خبریں بھی, پھر اس کے بعد آپ کے سروے بھی. مجھے وہاں پہنچاؤ جہاں شیر کی آواز ہو, ہم نے وہ آپ کے سرویز بھی دیکھے, سب کچھ دیکھ رکھا ہے ہم نے. تو ایک پہلے یہ بتائیں کہ آپ کے پاس یہ خبر عمران خان کی اڈیالہ جیل سے آئی کہاں سے؟ وہ تو کسی سے ملاقات ہی نہیں کرنے دے رہے. تو پھر وہ کہنے لگی کہ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ علیمہ خان باہر آئیں, ملاقات نہ ہو, تو پھر اس کے بعد وہاں سین ہو, اس سین میں عورت کارڈ پلے کیا جائے, وکٹم کارڈ پلے کیا جائے, اور پلے کرنے کا موقع مل رہا ہے. یہ غریدہ فاروقی صاحبہ نے کہا
کہ ان کو گرفتار کر کے گاڑی میں ڈالا جائے اور وہاں سے دور چھوڑ کر آیا جائے، یہ سب کچھ ہو، تو نہ کریں آپ یہ کام کہ گرفتار کریں. وہ بیٹھی ہیں ایک پرائیویٹ بلڈنگ کے اندر بیٹھی، تو بیٹھے نہیں دیں. تو انتظامیہ کی ساری کام خود کر رہی ہے. یعنی آپ یہ کہتی ہیں کہ عمران خان کو موقع ملے کہ انتظامیہ گرفتار کرے تو انتظامیہ گرفتار نہ کرے، ملاقات کروا دے. عجیب و غریب ان لوگوں کی لاجک ہے، مطلب دماغ ہی نہیں ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے تماشا بنے گا تو تماشا نہ بنائیں، کروائیں ملاقات. یہ وہ لوگ ہیں جو 9 مئی کے حوالے سے بھی کہتے تھے کہ 9 مئی کے ثبوت تھے، 2 روز پہلے پتا چلا لیا گیا تھا کہ 9 مئی کی سازش ہو رہی ہے. وہ بھائی 2 روز پہلے پتا چلا لیا گیا تھا تو ان لوگوں کو روک دیتے، یہ سازش نہ ہونے دیتے. عجیب و غریب لوگ ہیں یہ لوگ. پھر کہتے ہیں ہاں جی یہ ہمارے پاس ثبوت ہے، اور ان کو دانشور، ان کو تجزیہ کار، ان کو سینئر لکھا جاتا ہے، اور یہ ٹیلی ویژن پہ آ کر بیٹھتے ہیں. میں حیران ہوں کہ کس طرح سے یہ کام کر لیا جاتا ہے ہمارے ہاں. اور وہ کہتی ہیں اس سے عمران خان کی پالیٹکس زندہ رہے گی. اس ملک میں پالیٹکس ایک ہی آدمی کی تو زندہ ہے. اس کے علاوہ آپ میاں نواز شریف کو دیکھیں تو لندن، میاں نواز شریف کو دیکھیں تو ورلڈ سٹی اتھارٹی، میاں نواز شریف کو دیکھیں تو روٹی کا ویٹ. میاں نواز شریف کی پالیٹکس کہاں ہے؟ آپ مریم نواز شریف کو دیکھیں تو ایک پھل بوتیے دا مار کے جگہ سونی ہے. یہاں تک مریم نواز شریف کی پالیٹکس پہنچ گئی ہے کہ محسن نقوی کے سامنے لے جا کر بٹھا دیا گیا کہ یہاں بیٹھو اس سے بات کرو. تو اور کہاں ہے مریم نواز شریف کی پالیٹکس کہاں ہے؟ طلال چودھری جو ایک عرصے سے سیاست میں ہے، وہ کہہ رہے جی وزیر داخلہ ہیں اس وقت صرف اور صرف محسن نقوی صاحب. پرویز خٹک کون ہے؟ جی وہ امور داخلہ کے لیے ہیں. تو وزیر داخلہ، امور داخلہ، یہ آپ ان لوگوں کی اس وقت کیفیت ہے اس کو دیکھیں. اور پھر کہتے ہیں کہ جی پرویز خٹک ایک صاف ستھرا نام ہے. مالم جبا کی کرپشن، بی آر ٹی کی کرپشن، خیبر پختونخوا میں بلین ٹری سونامی میں کرپشن، سب کی ریزن تھا پہلے پرویز خٹک. اب وہ پرویز خٹک صاف ستھرا نام ہے ان لوگوں کے لیے. ان کی سیاست کو یہاں پہنچانے والوں نے اس جگہ گرا دیا ہے. کیا پرویز خٹک صاف ستھرا نام ہے؟ کل تک یہ جس اون چودھری کو ڈرگ سپلائر کہتے تھے، اس اون چودھری کو اب یہ کہتے ہیں اون چودھری کے پاس صلاحیت ہے، پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں جانتا ہے، اون چودھری یہ کر سکتا ہے، اوورسیز کے مسائل میں یہ کر سکتا ہے. اب یہ لوگ اس جگہ پہنچ چکے ہیں. کل تک جسے یہ گندا آدمی کہتے تھے یہ اشرافیہ کی پارٹیوں میں ڈرگ سپلائی کرتا ہے، اس اون چودھری کو یہ لوگ گلے لگا چکے ہیں. یہاں ان کی پالیٹکس پہنچا دی ہے پہنچانے والوں میں. اور نون لیگ خوش ہے، ہمارے تجزیہ کار خوش ہیں. علیمہ خان صاحبہ سے عمران خان خود نہیں ملنا چاہتے. تو یہ عدالتوں میں حال ہو رہا ہے. علیمہ خان صاحبہ وغیرہ تنگ آ کر نکل گئے، انہوں نے کہا لیکن پھر آئیں گے، منگل کو پھر جائیں گے، اڈیالہ جیل جائیں گے، ملاقات کے لیے جائیں گے، اس کے بعد پھر آئیں گے، عدالت آتے رہیں گے، یہاں پر درخواست دیتے رہیں گے. یعنی درخواست دینے کے بعد ایک درخواست دو کہ جلدی سماعت کر لو، اور پھر اس کے بعد عدالت آتے رہو اور عدالت سے کہو کہ ہماری سماعت کی جائے. یہی سب کچھ صحافیوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا ہوا؟ مسٹر جسٹس انعام امین منہاس صاحب، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے نئے جج صاحب ہیں. یہ وہ جج صاحب ہیں جنہوں نے بطور وکیل رانا ثناء اللہ کے بارے میں کہا تھا کہ ہے منشیات کا معاملہ ہے، پکا ہے. تو ان لوگوں کو جج بھی وہ دیے گئے ہیں. انعام امین منہاس صاحب نے یہ جو پیکا کا کالا قانون ہے اس کے خلاف کیس کی سماعت کی، اور جج صاحب نے گزشتہ سماعت پر حکومت کو دیا تھا 2 مہینے کا وقت. اب جج صاحب نے جب یہاں پر سماعت کا موقع آیا تو وہاں وکیلوں نے، ریاست علی آزاد صاحب نے، باقی وکلا نے اڑا کے رکھ دیا اس قانون کو، حکومت کو. اور پھر جج صاحب سے کہا کہ اب اس حکومت سے آپ جواب مانگیے، فیصلہ دیجئے، بات کیجئے. جج صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، حکومت کو مزید 2 ہفتے کا وقت دے دیتے ہیں. تو یہ جج صاحب کر رہے ہیں. بندہ عدالت جاتا ہے انصاف کے لیے، عدالت میں پھر ہوتا یہ ہے کہ آپ کو کچھ نہیں ملتا. سپریم کورٹ میں 9 مئی کے معاملات آپ دیکھ لیجئے. میں دیکھ رہا تھا میاں علی اشفاق صاحب، اتنے بڑے وکیل، اتنے کامیاب وکیل، وہ اعجاز چودھری صاحب کے معاملے پر بات یہ کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اعجاز چودھری صاحب سرخرو ہو جائیں گے. گھسٹ رہا ہے کیس عدالتوں میں، 9 مئی آنے والی ہے، 2 سال ہونے والے ہیں، اور کئی جگہوں پر تو ابھی چالان مکمل نہیں ہوئے ہیں. گھسٹ رہا ہے کیس عدالتوں میں، اعجاز چودھری سرخرو ہو جائیں گے. لیکن سوال ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی ساکھ پر، جس نے آج 18 اپریل کو کہا ہے کہ 4 مہینے میں فیصلہ دے دینا. 4 مہینے کب مکمل ہوں گے؟ جس دن آپ کے پاس 4 مہینے والا فیصلہ پہنچ جائے گا. ممکنہ طور پر 2-1 روز میں پہنچ جائے گا یہ فیصلہ، اور پھر 21-22 تاریخ سے 21-22 اگست تک کا وقت ہوگا کہ 4 مہینے میں آپ کو فیصلہ کرنا ہے. ان لوگوں کا سزائیں ہوں گی.
जब 4 महीने में आप फैसला कर देंगे तो सजाएं होंगी। अभी तक जो तफ्तीशी हुक्काम है वो ये कहते हैं हमें फर्द जुर्म में तरमीम करनी है, अदालत इसकी इजाज़त दे। इस तरह के मामलात में 17-18 रोज़ में अबूरी चालान, फिर कुछ दिनों में हतमी चालान, ये अदालत की सिचुएशन होती है। और यहाँ फर्द जुर्म में तरमीम की इजाज़त दे, तफ्तीशी तब्दील करने की इजाज़त दे, ये सब कुछ हो रहा है इन केसेस में। तो कैसे आगे बढ़ेंगे ये केसेस? 4 महीने में इन लोगों को होंगी सजाएं। आप देखिए उमर सरफराज चीमा साहब का केस 9 मई का, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उमर सरफराज चीमा साहब का केस इमरान खान साहब के साथ मुंसलिक कर दिया है। इस केस को इमरान खान के केस के साथ आइंदा हफ्ते सुना जाएगा कि जिस्मानी रिमांड के केसेस के फैसलों में यकसानियत हो, ये कहना है चीफ जस्टिस याहिया खान साहब का। और अब इससे आगे फिर बात बढ़ेगी। तो यहां पहुंचा चुके हैं इस निज़ाम को हमारे हुक्काम। इससे आगे क्या मुमकिन है देख लीजिए। अभी तक तो हमें कोई उम्मीद नजर नहीं आती, और इसीलिए आपको ये शदीद गुस्सा, एक ऐसी कैफियत कि जिसमें भिड़ जाए इंसान इस निज़ाम से, वो नजर आ रही है। मियां इबाद फारूक आज भी जब पहुंचे हैं अदालत, तो वहां पर वो प्रिजन वैन के अंदर मौजूद सलाखें पकड़ के, उसकी जालियां पकड़ के वहां से मुखातिब थे कारकुनों के साथ, और बाहर से आवाजें लग रही थी शेर दे बच्चा, एक तुई डटा हुआ है। तो ये इस वक्त हालत है, और फिर भी कुछ भी नहीं हो रहा। मैं आपको बार बार बता रहा हूं, अदालतों में तो बाकायदा टक्करें मार रहे हैं जाकर साहिल। अहमद नूरानी के भाइयों का केस, अहमद नूरानी की वालदा रोते हुए पूछ रही हैं इंसान के बच्चे, बिल्ली के बच्चे तो नहीं है, बिल्ली के बच्चे तो नहीं है। और वहां जज साहब जो हैं वो बजाय इसके के हुक्काम से पूछें, वजारत दिफा के हुक्काम से पूछें, आईजी से पूछें, अब मजीद मोहलत दी जा रही है मुसलसल। अब वो लोग यहां आ चुके हैं कि वो कह रहे हैं इस निज़ाम से कि हमारी जो FIR इन्होंने दर्ज कर ली है, उस FIR की कॉपी हमें दे दी जाए। इस बात का जज साहब हुक्म दे दें। जज साहब ने यह भी हुक्म नहीं दिया है, यानी जो साइल है उसको तो FIR मिले, ये भी नहीं हो रहा। जज साहब ने कहा FIR मिलने के और भी बहुत से तरीके हैं। मैं इस बात की आपकी दरखास्त कि FIR आपको दे दी जाए, मरकजी केस की समात के साथ रख देता हूं, 28 अप्रैल को उसको भी सुन लेंगे। ये इस वक्त निजाम इंसाफ एक आम आदमी के साथ कर रहा है। आखिरी चीज, उमरकोट का जो इलेक्शन हुआ, उस इलेक्शन के हवाले से मैंने आपको बताया कि किस तरह से पुलिस का इस्तेमाल करते हुए कम से कम 7 से 8 SSP साहिबान थे, जगह जगह से लाकर जमा किए गए थे। पुलिस का इस्तेमाल करते हुए मुकम्मल ताकत के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन जीत लिया है। कमोबेश आधे वोटों का फर्क है, कोई 1,40,000 प्लस वोट हैं सबा टालपुर साहिबा के, और दूसरे नंबर पर मल्ली साहब के वोट हैं, लालचंद मल्ली के। तो इतने बड़े फर्क के साथ ये जीत दिलवाई गई है। मल्ली साहब का कहना है मैं ये जीत चुका हूं। मैंने आजाद सहाफियों से वहां पर पूछा, उनका कहना है बहुत टफ मुकाबला है, और सही नतीजा आए तो ये हमारे सामने आ सकता है कि 19-20 के फर्क के साथ मल्ली सीट जीत गया हो। मगर ये नतीजा जिस तरह का सामने आया है, सहाफी कहते हैं ये नतीजा नहीं आ सकता था। तो लालचंद मल्ली कहते हैं वो इस फाइट को जारी रखेंगे, इस इंतखाबी नतीजे को वो मुस्तरद करते हैं। हतमी नतीजा आपके सामने आ जाएगा, बाकायदा पेपर जारी कर दिया जाए। जो गैर हतमी नतीजा है वो सरकार जारी कर चुकी है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।